خواتین کے حقوق کے لیے کر رہا ہے. یہ ہمارے لیے ایک رول ماڈل ہے, مشعل راہ ہے, ایک ایسا چمک کر ہوا ستارہ ہے جس کو دیکھ کے آپ کی ویمن رائٹس موومنٹ جو ہے پاکستان میں وہ شروع ہوئی. اور جن لوگوں نے اس کی شروعات کی, جس میں سے فریدا شہید صاحبہ یہاں بیٹھی ہوئی ہیں ہمارے سامنے, اس میں بہت ساری ایسی خواتین ہیں جو بہت نامور ہیں اور جن کو دیکھ کے بہت لوگوں نے سیکھا ہے اور جن کے ذہن کو اور مضبوط کیا ہے.